इंसान और इब्लीस की खुल्लम खुल्ला दुश्मनी तो उसी दिन से ही शुरू हो गई थी जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम को खलीफतुल अर्ज़ के मनसब पर फाइज किया। इब्लीस अपने ताऊती लश्कर के साथ मुख्तलिफ अदवार में इंसान को नीचा दिखाता रहा, लेकिन इसको सबसे बड़ी कामयाबी उस वक्त नसीब हुई जब 1920 में बिला आखिर खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हो गया और अमलन पूरी दुनिया पर तागूत की हुक्मरानी का आगाज हो गया। पूरी दुनिया में एक भी इस्लामी मुल्क आज़ाद ना रहा और ना पूरी दुनिया के एक इंच पर अल्लाह का निज़ाम का नफाज बाकी रहा। तागूत इस दुनिया पर मुतलकुल अनान हुक्मरानी कर रहा है और मुस्तकबिल करीब में इसकी हुक्मरानी को कोई दरपेश चैलेंज भी नजर नहीं आता। इन सारी कामयाबियों के बावजूद भी तागूत हमेशा इस जमीन से दूर एक महफूज ठिकाने की तलाश में बेचैन रहा। जमीन से नजदीक तरीन सैयारा यानी चांद, जो कि जमीन से 3 लाख किलोमीटर दूर है, पर आबादकारी के लिए अरबों डॉलर खर्च किए गए और बिला आखिर 1969 को इंसान ने पहली दफा चांद पर उतरने का दावा कर दिया। बहुत वसाइल बर्बाद किए गए लेकिन वहां इंसानी आबादकारी के असबाब न मिल सके। लेकिन ये शैतानी ताकतें हर कीमत पर जमीन से दूर एक महफूज ठिकाने की तलाश के लिए बेचैन रहीं। चांद के बाद जमीन से नजदीक तरीन 2 ही सैयारे थे, एक वीनस, दूसरा मार्स। वीनस जो कि हमारी जमीन से 254 मिलियन किलोमीटर के फासले पर है और यहाँ का टेम्परेचर 400 डिग्री है, जिसमें इंसान की आबादकारी बिल्कुल मुमकिन नहीं। मार्स ही दूसरा और आखिरी ऑप्शन बचता है, जो कि जमीन से 217 मिलियन किलोमीटर के फासले पर है और यहाँ का टेम्परेचर -55 डिग्री है और यहाँ हवा और पानी के असरात भी मिले हैं। चूंकि ज़मीन के शुमाल में भी टेम्परेचर 55 डिग्री तक गिर जाता है और इंसान इस टेम्परेचर से मानूस है। यहाँ का साल 687 दिन और दिन 24 घंटे 39 मिनट का होता है, तो मौसम की तब्दीली को भी नोट किया गया है, जो कि काफ़ी हद तक ज़मीन के माहौल से मुताबिकत रखते हैं। 20 जुलाई 1976 को तजर्बाती तौर पर इंसान पहली दफा मार्स पर कुछ सामान की लैंडिंग में कामयाब हो गया। आज तकरीबन 24 साल बाद नए तजर्बात की रोशनी में नासा ने जो नई वीडियोस और इंफॉर्मेशन अभी शेयर कर रहा है, इससे मालूम होता है कि दर हकीकत ये वहाँ कुछ न कुछ बेस कैंप बनाने में कामयाब हो चुके हैं और अगर नहीं भी हुए तो बहुत जल्द ये इसमें कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी हमें इसके इशारे मिलते हैं। मार्स तक पहुंचने के लिए अभी 8 से 9 माह लगते हैं और एक ट्रिप पर तकरीबन 4 अरब डॉलर की करीब लागत आती है। इसमें हार्डवेयर के अखराजात भी शामिल हैं और इनका ख्याल है कि अगले फेज में ये 6 माह या फिर 40 दिन और बाद में एटॉमिक रॉकेट के जरिए ये इस सफर को 14 दिन की मुसाफत में कंट्रोल करने में कामयाब हो जाएंगे। सवाल ये नहीं कि कितना वक्त और सरमाया लगता है, असल सवाल ये है कि इस कदर वसाइल इस पर आखिर खर्च क्यों किए जा रहे हैं और इसके लिए इतनी बेचैनी क्यों है, और खसूसन एक ही वक्त में अमेरिका, चाइना और यूएई इस प्रोजेक्ट के लिए इस कदर बेताब क्यों है। इन सब सवालों के लिए हमें अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहनुमाई लेनी होगी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल को सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम मकाम लुद पर कत्ल करेंगे। जिस वक्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, इस वक्त दुनिया में लुद नाम का कोई मकाम ही नहीं था। आज लुद इसराइल के एक शहर का नाम है। लुद तिल अबीब से 24 किलोमीटर शुमाल मशरिक और यरूशलेम से 45 किलोमीटर शुमाल मगरिब में वाक़या है। लुद 77,223 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा लेकिन इंतहाई अहमियत वाला शहर है। लुद की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि इसमें इसराइल का सबसे बड़ा और मसरूफ एयरपोर्ट वाक़ है, जिससे सालाना तकरीबन 24 मिलियन मुसाफिर सफ़र करते हैं और ये इसराइली एयरलाइन आर्किया का हब भी है। इस एयरपोर्ट का नाम लुद इंटरनेशनल एयरपोर्ट था, जिसको 1973 में बदल कर इसराइल के पहले वजीर आज़म बेन गुरियन के नाम पर रख दिया गया। इस एयरपोर्ट पर इसराइल का वाहिद स्पेस स्टेशन भी कायम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक के मुताबिक सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क के मशरिक में मरकजी मस्जिद के सफ़ेद मीनार पर नाजिल होंगे।
یہ وہ وقت ہوگا جب دجال تمام مسلمانوں کو گھیرے ہوئے ہوگا اور جن کی قیادت حضرت امام مہدی علیہ السلام کر رہے ہوں گے، اور تمام مسلمان مسجد کے اندر محصور ہوں گے۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام فجر کی نماز کے وقت نازل ہوں گے، سیدنا مہدی کی امامت میں نماز ادا کریں گے، مسجد کا دروازہ کھولنے کا حکم دیں گے تو دجال کو سامنے پائیں گے۔ دجال سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی پانی میں نمک کی طرح گھلنا شروع ہو جائے گا، فرار اختیار کرے گا، اس کا تعاقب ہوگا اور لد کے مقام پر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ اب یہاں سب سے اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دجال تل ابیب اور یروشلم جیسے بڑے شہروں کو چھوڑ کر صرف لد ہی کی طرف کیوں فرار اختیار کرے گا، جبکہ دمشق سے لد کا فاصلہ باقی دونوں شہروں کے مقابلے میں کچھ زیادہ ہی بنتا ہے۔ دمشق سے تل ابیب 213 کلومیٹر، یروشلم 217 کلومیٹر اور لد 218 کلومیٹر۔ اس کی محض وجہ یہ ہے کہ یہود قرآن اور فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں اور ہم سے بڑھ کر یقین رکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ہر لفظ حرف بحرف سچ ثابت ہونے والا ہے، مگر یہ محض اپنی ضد کی بنا پر اس کے خلاف ڈٹے ہوئے ہیں۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، البتہ ان میں سے ایک گروہ وہ ہے جو جانتے بوجھتے حق کو چھپاتا ہے۔ یہود آج دنیا اور اس کے تمام تر اسباب پر قابض ہو چکے ہیں اور دجال کی سرپرستی میں عالمی حکومت کے اعلان کے لیے دجال کے منتظر ہیں۔ ان کی بے چینی اور جلد بازیوں سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ شاید دجال کی آمد اب زیادہ دور نہیں ہے۔ ان کو معلوم ہے کہ مسلمانوں سے ان کا آخری معرکہ ضرور ہونا ہے اور اس میں ان کو شکست بھی ہونی ہے اور ان کا قتل عام بھی، اور ان کے مسیحا دجال جیسا کہ یہ صدیوں سے انتظار کر رہے ہیں وہ بھی مارا جائے گا، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا ہی فرمایا ہے۔ اب یہ ان سب کی روک تھام کے لیے اپنی ٹیکنالوجی اور دنیاوی اسباب پر بھروسہ کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جنگ پر آمادہ ہیں اور تیاری کر رہے ہیں۔ یقین رکھتے ہیں کہ جیسے انہوں نے ناقابل شکست مسلمانوں کو کسی قابل نہیں چھوڑا، یہ قدرت کو بھی مغلوب کر لیں گے۔ ان کی یہ ساری تدبیریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کی روشنی میں رونما ہونے والے واقعات کی روک تھام کے لیے ہیں۔ خراسان سے سیدنا مہدی علیہ السلام کی نصرت کو نکلنے والے لشکر کو روکنے کے لیے یہ افغانستان میں ڈیرے ڈال کر بیٹھ چکے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق مسلمانوں کے ہاتھوں یہود کا قتل عام ہوگا۔ ہر درخت اور پتھر پکار پکار کر اپنے پیچھے چھپے یہودی کے بارے میں بتائے گا، سوائے غرقد کے درخت کے۔ اس قتل عام سے بچنے کے لیے اسرائیل بھر میں 20 کروڑ سے زائد غرقد کے درخت کاشت کیے جا چکے ہیں اور یہ سلسلہ ابھی جاری ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں لد کے مقام پر دجال کو قتل سے بچانے کے لیے لد میں بہت بڑا سپیس سینٹر قائم کر چکے ہیں۔ دمشق سے دجال بھاگ کر لد کو فرار ہوگا تاکہ اس سپیس سینٹر تک پہنچ سکے اور وہاں زمین سے دور مارس کی طرف بھاگ کر وہاں پناہ لے سکے کہ جہاں طاغوتی قوتیں یا تو پہلے سے ہی کوئی سپیس سینٹر بنا چکے ہوں گے یا جلد اللہ ان کو اس میں کامیاب کر دے گا۔ اسی وجہ سے آج اکانومی کے بدترین حالات کے باوجود مارس مشن ان کی اولین ترجیح بن چکا ہے، اور ان کی انہی پھرتیوں کی وجہ سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ شاید وہ وقت اب زیادہ دور نہیں ہے۔ یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویابی اللہ الا ان یتم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں گے، مگر اللہ کو اپنا نور مکمل کیے بغیر ہرگز کچھ منظور نہیں ہے، خواہ کافروں کو یہ کتنا ہی ناگوار گزرے۔ یہ چاہے کچھ بھی کر لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی ہر بات حرف بحرف اسی طرح ہونی ہے کہ جیسے دنیا کے سب سے سچے انسان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما گئے ہیں، اور چاہے یہ شیطانی قوتیں جتنی مرضی چالیں چل لیں، کامیاب تو بہرحال اللہ ہی کی چال کو ہونا ہے، جیسے کہ اللہ آل عمران میں فرماتا ہے وَمَكَرُوا مَكْرَ اللَّهِ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔
انہوں نے بھی چالیں چلی اور اللہ نے بھی چال چلی، اور اللہ تعالیٰ بہترین چال چلنے والا ہے۔ اور اللہ کے دین کو ہر حال میں غالب ہونا ہے، چاہے یہ شیطانی طاقتیں کتنی ہی سازشیں کیوں نہ کر لیں، کس قدر ہی ٹیکنالوجی میں ترقی کیوں نہ کر لیں، غالب تو اللہ کے دین کو ہی ہونا ہے۔